यसु खुदा है। मुकाशफा की किताब उसका 4 बाब उसकी 1 से 11 आयत। मुकाशफा के कलाम बाब 6 में से हम जान सकते हैं कि यसु हम मसीह किस किस्म का खुदा है। जब खुदा के कलाम से हासिल शुदा इल्म हमारे दिलों में जड़ पकड़ता और ईमान में तब्दील होता जाता है, तो इस इल्म के ज़रिए हम अपने ईमान को मजबूत कर सकते हैं। हम खुदावंद के मजबूत ईमान के साथ इब्लीस का मुकाबला कर सकते हैं और गालिब आते हैं। लेकिन उसकी आमद सानी का वक्त नज़दीक आ पहुँचेगा तो मुखालिफ मसीह ज़ाहिर होगा और हमें अजियतें देगा। अब हम अपने ईमान की परवरिश कर रहे हैं ताकि अजीम इज़ा रसानियों के पहले 3.5 साल की आजमाइशों के लिए तैयार हो सकें। अगर आज उसकी परवरिश नहीं करेंगे तो बग़ैर ईमान के साथ उसका सामना करना पड़ेगा, जिससे हम यकीनन अपने ईमान को खो देंगे। अगर हम इस दिन उसकी परवरिश किए बगैर मुलाकात करेंगे तो यकीनन अपने ईमान को खो देंगे। लेकिन अगर हम पुख्ता ईमान के साथ तैयार हैं तो फिर हम दिलेरी के साथ ईमान का इकरार कर सकते हैं, हत्ता कि अगर उसके दूसरे लम्हे में हमें मरना ही क्यों ना पड़े। खुदा वो है जो हमें बचाता है और हम खुदा कादिर मुतलक के फर्जंद हैं, जो इब्लीस से कई गुना ज़्यादा बुलंद व बाला, जिसका कोई सानी नहीं है। लेकिन ऐसा करने के लिए पहले हमें दिल की गहराइयों से उस पर ईमान लाना होगा कि वो कादिर मुतलक खुदावंद है और हम उसके फर्जंद हैं। किस तरह हमारा खुदावंद पस्त हुआ, जो खुदा बाप के बराबर है, तो भी अपने मकाम को कम करके इस दुनिया में हमें हमारे तमाम गुनाहों से बचाने के लिए आया था। वो इस दुनिया में इंसानी जिस्म लेकर आया, खादम की सूरत इख्तियार की, यहाँ तक कि अपनी ही बनाई हुई मखलूक से पस्त हो गया था। उस वक्त क्या होता जब खुदा इनकसारी के बदले उसी कीमत पर कुव्वत और इख्तियार के साथ आया ताकि दुनिया का हुक्मरान बने। ये कुदरती बात है कि ताकतवर सिर्फ ताकतवर का दोस्त बनता है और कमतर, कमज़ोर और रद्द किए हुए तबके को अपनी ताकत से मनवा लेते हैं। लेकिन खुदावंद इस दुनिया में हमसे भी कमतर पस्ती की हालत इख्तियार कर ली ताकि कमज़ोरों और बेवजूदों को दोस्त बने और उनके गुनाहों से निजात देकर अपनाए। इसलिए इस मेहरबान अच्छे चरवाहा को कुछ और नहीं बल्कि उसे अपना सारा जलाल और तमजीद देनी चाहिए, जिसके बाइस उसने हमें अपने फर्जंद बनाया है। जब तक हम इस दुनिया में हैं, इस तरह से खुदावंद की तमजीद कर सकते हैं और अपने दिलों के साथ उसके फजल और बरकतों के लिए शुक्रगुजारी कर सकते हैं। और जब हम उसकी बादशाहत में दाखिल होंगे तो हम उसकी ताकत और अजमत की प्रस्तिश को जारी रखेंगे। वहाँ अपनी आवाज़ के साथ खुदावंद की हम्दो सना में हिस्सा लेंगे। एक बड़ी अजीम बरकत सिर्फ उनके लिए है जो पानी रूह की खुशखबरी पर ईमान रखते हैं और खुदावंद की प्रस्तिश कर सकेंगे। यह अजीम बरकत सिर्फ उनको बख्शी गई जो सिर्फ पानी और रूह की खुशखबरी पर ईमान रखते हैं। हमें यह कभी नहीं भूलना चाहिए कि हम ऐसे अजीम उल शान खुदावंद के लोग और उसके खादम हैं। कुछ लोग ये इकरार करते हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, लेकिन वो खुद खुदा नहीं है। लेकिन जिस इंसान और इंसानों को जन्म देता है और हैवानों को देता है, और वो खुदा का बेटा खुदा है। जिस तरह इंसान कुत्ते को जन्म नहीं दे सकता, उसी तरह खुदा कादिर मुतलक खुदा का बेटा इंसान नहीं हो सकता जो महज उसकी मखलूक हो। वो जो यीशु मसीह के बतौर खुदा नहीं मानते हैं, वो लोग हैं जो नहीं जानते कि उसने अपनी पानी और रूह की खुशखबरी के वसीला से हमें निजात बख्शी। हमें ईमान लाना चाहिए कि यीशु खुदा है। यूहन्ना की इंजील 1 बाब 1 आयत में जब खुदा बाप ने यीशु मसीह के लिए तख्त तैयार करवाया था, तब ही उसने अपने सारे इख्तियारात उसे सौंप दिए हैं। यीशु जो था, जो है और जो अदालत के दिन आने वाला है, जो लबरबद रहेगा, अपने तख्त पर बैठा खुदा की कुव्वत के साथ और मखलूकात और खुदावंद की निजात और क़यामत पर खुदावंद के जाहो जलाल के साथ बादशाही करता है।
کیونکہ ہم خداوند پر ایمان لانے کے باعث اس کے لوگ بن گئے ہیں، اور ہم اس کی بادشاہی میں داخل کیے جائیں گے اور ہمیشہ اس کے ساتھ زندہ رہیں گے۔ یسوع جس پر ہمارا ایمان ہے وہ خدا ہے، اور ہم اس کی نجات کو خدا سے حاصل کر کے اس کے فرزندوں میں سے ایک ہو جاتے ہیں۔ خدا کے مقدسین، خدا کے خدمت گزار اور خادمین جو نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں، انہیں فخر کرنا چاہیے اگرچہ ہماری ملکیت اس دنیا میں بہت تھوڑی سی ہے۔ جیسا کہ ہم خدا کے فرزند ہیں، ہم شہزادوں کی طرح فخر کرنا چاہیے جو ساری کائنات پر بادشاہی کرتے ہیں۔ میں خدا قادر مطلق کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے ہمیں دنیا کے تمام گناہوں سے نجات بخشی اور ہمیں اپنے فرزند بنایا ہے۔ وہ پرستش جو 24 بزرگ آسمان میں خداوند کے لیے کر رہے تھے، وہ اس لیے کہ جس کا کام کو اس نے اس دنیا میں آ کر مکمل کیا تھا، اس کی حمد و ثنا خداوند کے لیے اس طرح سے کرے کہ وہی تمام عزت اور جلال اور عظمت کے لائق ہے، جس نے تمام چیزوں کو تخلیق کیا اور جس کی مرضی کے مطابق وجود میں ہے۔ ہمیں البتہ یہاں جان لینا چاہیے کہ جو تخت پر بیٹھا ہے وہ یسوع مسیح ہے، اور وہ وہی خدا ہے جس یسوع مسیح پر ہمارا ایمان ہے۔ وہ حقیقی خدا ہے جس نے ہمیں نجات بخشی ہے۔ خدا کی بادشاہی کے سارے اختیارات ہمارا خداوند یسوع مسیح کے پاس ہوں گے، اور آخری عدالت بھی یسوع مسیح ہمارے خداوند کی وسیلہ سے کی جائے گی۔ جب مسیح اپنے تخت سے ہماری عدالت کرے گا، جن کے نام کتاب حیات میں ملیں گے وہ نئے آسمان اور زمین میں داخل کیے جائیں گے، اور جن کے ناموں کو اس کتاب میں نہ پایا گیا وہ آگ میں ڈال دیے جائیں گے۔ اس لیے یسوع پر ایمان نہ رکھنا بالکل اسی طرح سے ہے کہ کوئی خدا پر ایمان نہ رکھنا، اور خدا پر ایمان نہ رکھتا ہو جو خدا کی مخالفت میں کھڑے ہونے کے برابر ہے۔ یہی وجہ ہے جو یسوع پر بطور خدا ایمان نہیں رکھتے ہیں اور اسے اپنا نجات دہندہ اور آسمان کا بادشاہ تسلیم نہیں کرتے ہیں۔ وہ سب ہولناک عدالت کے ساتھ خداوند کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ ہم میں سے جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں، ایک فرقہ پایا جاتا ہے جو یہوہ کے گواہ کہلاتے ہیں۔ وہ غلطی کرتے ہوئے یسوع پر ایمان رکھتے ہیں، اگرچہ وہ خدا کا بیٹا، لیکن وہ خود خدا نہیں ہے۔ اگر یسوع خدا کا بیٹا نہیں تھا تو پھر ہمیں ہمارے گناہوں سے چھٹکارا نہیں دے سکتا ہے۔ صرف وہی کامل خدا کا بیٹا ہے اور جو ہمیں کامل نجات دے سکتا ہے۔ ہم کتنے کمزور ہیں جو بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ ہمارے دل آسانی سے بدل جاتے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ ہم یسوع مسیح کی پرستش بطور خدا کریں، حالانکہ ہم میں سے بہت بد کردار پائے جاتے ہیں؟ اس کی وجہ یسوع مسیح جو اب تک کامل اور زندہ رہے گا، جو گناہ گاروں کا نجات دہندہ بن گیا، پہلے وہ جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے نجات پا چکے ہیں، وہ کامل خدا اس کے تمام گناہوں کو مٹا ڈالتا ہے، جیسے ہم خداوند کی ستائش کر سکتے ہیں۔ دنیاوی مذاہب کی طرح ہمیں یسوع مسیح کے ایمان کو نہیں سوچنا اور سمجھنا چاہیے۔ جب ہم یسوع کو بطور خدا جانتے اور سمجھتے ہیں تب ہمارا یہ ایمان درست ہوتا ہے، جس سے ہم حقیقی خدا کا تجربہ لے سکتے ہیں۔ ہمیں ایمان میں زندہ رہنا چاہیے۔ جو ایمان رکھتا ہے کہ یسوع مسیح بطور خدا ہمارا نجات دہندہ ہے، اور اس ایمان کے ساتھ ہم اپنے دشمنوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور ان پر غالب آ سکتے ہیں۔ جب ہم ایمان لاتے ہیں کہ یسوع مسیح خدا ہے، دوسرے لفظوں میں یہ ایمان ابلیس کو خوف میں مبتلا کر دیتا ہے، اور اسی طرح ہم آخری وقت کی آزمائشوں اور اظہار رسانی کے خلاف مضبوطی سے کھڑے رہ سکتے ہیں، غالب آنے کے مقابل ہو سکیں گے۔ اگر دوسری طرف ہم یسوع مسیح پر بطور خدا ایمان نہیں رکھتے ہیں تو ہم پر شیطان ہنسے گا اور ہمارے ایمان کی برگشتگی کے باعث ہمیں پھاڑ ڈالے گا۔ اس طرح خدا باپ سے اپنا تخت پانے کے بعد خداوند یسوع اس تخت پر بطور ہمارے خداوند ہو کر بیٹھا ہے۔ مکاشفہ کے کلام کے ذریعے ہمیں احساس ہوتا ہے کہ یسوع قادر مطلق خدا ہے جو کائنات کی تمام چیزوں پر حکمرانی کرتا، کیونکہ اس نے یہ تمام قوت اور اختیارات خدا باپ سے حاصل کیے ہیں۔
آپ اس سچائی پر ایمان اور آپ اس قابل کر دے گا کہ ابلیس پر دلیری کے ساتھ غالب آ سکیں گے، کیونکہ ہمارا خدا قادر مطلق کی قوت میں ہمیں اپنا فرزند بنایا ہے، جو ہمیں آخری دنوں میں سب باتوں پر اعتماد اور بغیر متزلزل ہوئے غالب آنے دے گا۔ میں خدا کا شکر اور اس کی تعریف ان تمام کاموں کے لیے کرتا ہوں جو اس نے ہمارے لیے کیے ہیں۔ آمین۔